عباس پور آزاد کشمیر کے دبنگ تحصیلدار سردار رضوان لطیف نے عباس پور شہر میں زائد قیمتوں پر اشیاء خود نوش فروخت کرنے والوں کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ تحصیلدار عباس پور چند منٹوں بعد بازار میں خود چیکنگ کر کے ایسے افراد جو زائد قیمتوں پر اشیاء خود نوش فروخت کر رہے ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کر رہے ہیں۔ کے شہریوں کا کہنا ہے کہ تحصیلدار عباس پور نے منافع خوروں کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ سردار رضوان لطیف ایک جرات مند آفیسر ہیں اور ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ سردار رضوان لطیف ایک جرات مند آفیسر ہیں اور ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ وہ شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس موقع پر تحصیلدار عباس پور کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کسی بھی شخص کو منافع خوری کی اجازت نہیں دوں گا۔ تمام تاجر مقررہ کردار ریٹ لسٹ کے مطابق اشیاء خود نوش فروخت کریں، جو خلاف ورزی کرے گا اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ یاد رہے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے عباس پور شہر میں لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کرانے میں تحصیلدار عباس پور پیش ہیں۔